ابھی آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد میں بارش کے بعد بجلی کا نظام تاحال بحال نہ ہو سکا۔ فیسکو کے 50 سے زائد فیڈرز سے بجلی کی سپلائی معطل، متعدد علاقوں میں 10 گھنٹے سے بجلی بند۔ بجلی کی بندش سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مانا بالا اور قریب کے علاقوں میں بجلی رات 2 بجے سے بند ہے۔ امداد ٹاؤن، یوسف آباد، ملک پور میں بجلی بحال نہ ہو سکی۔ فیسکو کے 50 سے زائد فیڈرز سے بجلی کی سپلائی معطل، متعدد علاقوں میں 10 گھنٹے سے بجلی بند۔ بجلی کی بندش سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مانا بالا اور قریب کے علاقوں میں بجلی رات 2 بجے سے بند ہے۔ امداد ٹاؤن، یوسف آباد، ملک پور میں بجلی بحال نہ ہو سکی۔ فیسکو کے 50 سے زائد فیڈرز سے بجلی کی سپلائی معطل، متعدد علاقوں میں 10 گھنٹے سے بجلی بند۔ بجلی کی بندش سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مانا بالا اور قریب کے علاقوں میں بجلی رات 2 بجے سے بند ہے۔ امداد ٹاؤن، یوسف آباد، ملک پور میں بجلی بحال نہ ہو سکی۔